अख्तर साहब बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। आज जो इजलास हुआ है जेसीपी का, उसमें आप भी मौजूद थे बतौर मेंबर पाकिस्तान बार काउंसिल, और जराए से ये खबर सामने आई है कि 2 एडॉक जजेस की मंजूरी दे दी गई है, जिसमें जस्टिस रिटायर्ड तारिक मसूद साहब हैं, जिनके नाम की मंजूरी जेसीपी ने 8-1 की अक्सरियत से दी है, और जस्टिस रिटायर्ड मजहर आलम मियां खेल साहब की मंजूरी जो है वो 6-3 से दी गई है। ये जराए से खबर आई थी, तस्दीक करेंगे कि यही मामला हुआ है? देखिए, मतलब है कि ये बात आपकी ठीक है, लेकिन थोड़ी सी जो है वो उसमें तसहीह करना चाहूँगा। जी, एक्चुअली अगर आप देखें तो जस्टिस तारिक मसूद साहब के बारे में तो होल कमीशन 9 मेंबरों ने उनकी तारीफ की। जो इख्तलाफ था, एक वो जस्टिस मुनीब अख्तर साहब का था, और मुनीब अख्तर साहब ने ये कहते हुए कि वो बहुत इज्जत करते हैं, एहतराम करते हैं और बहुत काबिल और सीनियर जज हैं, लेकिन उनका एतराज़ सिर्फ इंटरप्रिटेशन ऑफ आर्टिकल 182 के हवाले से था। तो बाकी जो है 8-1 के लिहाज से उनका नाम अप्रूव हुआ। जहाँ तक जस्टिस मियां खेल साहब का ताल्लुक है, उनका भी अब उनके नाम का 8 के 8 जज एग्री कर रहे हैं। लेकिन जब ये मसला आया कि उन्होंने पहले कंसेंट दी थी, और आज एक व्हाट्सएप के जरिए से उन्होंने कहा कि जो पॉलिटिकल कंट्रोवर्सी जितनी चल रही हैं, उन कंट्रोवर्सीज के अंदर वो नहीं पढ़ना चाहते, और इस लिहाज से वो कह रहे हैं कि भाई रिग्रेट करते हैं। तो उस पर कमीशन के मेंबरों ने कहा कि ये उनका क्लियरली हाफ हार्टेडली इसका बयान है, तो हम उनके नाम को अप्रूव करते हैं। उनसे दोबारा चीफ जस्टिस साहब बात करते हैं, अगर वो ज्वाइन करना चाहते हैं तो हम उनका नाम अप्रूव करते हैं। अप्रूवल तो 8 के 8 जजों ने उनके नाम की थी, मतलब 9 मेंबरान की अप्रूवल थी उनके लिए। नहीं, 8 की। ओके, सही है। जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने यहाँ पे भी जो है उनको, वो तो उन्होंने टेक्निकली एतराज किया सारी अपॉइंटमेंट पर, और 8 जजेस ने उनका नाम भी किया। 8 जजेस नहीं, 8 मेंबर है ना टोटल, क्योंकि जजेस तो इसमें 5 ही थे। सारी 8 मेंबर्स हैं, 8 मेंबर्स हैं। और लेकिन जस्टिस याहिया आफरीदी साहब ने और मंसूर अली शाह साहब इस बात से जो है वो उनका डिसएग्रीमेंट था कि दोबारा उनसे पूछा जाए। ये सिर्फ इख्तिलाफ है, वरना उनके नाम को अप्रूवल तो उन्होंने भी किया था। सही। तो आप मेंबर्स के पास उनका मैसेज आ चुका था जस्टिस रिटायर्ड मियां खेल का कि वो अब माजरत कर रहे हैं एडॉक जज बनने से? जी हाँ, उनका मैसेज व्हाट्सएप मैसेज आया था। वो चीफ जस्टिस साहब ने सुनाया था कि उनका ये मैसेज आया है। 2 जजेस जो हैं, जस्टिस बशीर आलम साहब और मकबूल बकर साहब, उनका तो कंसिडर्ड व्यू था, और पहले से उन्होंने कह दिया था कंसिडर्ड कि भाई हम नहीं जो है वो ज्वाइन करना चाह रहे हैं। तो अपने उनकी दोनों की अपनी अपनी वजूहात की वजह। तो अब जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने तो इनके नाम की, जस्टिस रिटायर्ड मियां खेल साहब के नाम की मंजूरी दे दी है। अब चीफ जस्टिस पाकिस्तान जो है जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब, उनसे दोबारा बात करेंगे और कोशिश करेंगे उनको कन्विंस करने की कि वो आ जाए बतौर एडॉक जज। वो देखिए, ये पूरा जुमला आपका जो है कि कन्विंस करेंगे, ये मैं नहीं कह रहा हूँ। वो ये हुआ कि भाई उनसे बात करेंगे, उनसे बात करेंगे। तो अगर वो अपनी मर्जी से रज़ाकाराना तौर पर वो ज्वाइन करना चाहते हैं तो कमीशन ने उनका नाम अप्रूव कर दिया। सही, ये ज्यादा मुनासिब बात है कि उनसे बात करेंगे बजाय इसके कि वो उनको कन्विंस करने की कोशिश करेंगे। अच्छा, इन दोनों जो रिटायर्ड जजेस के हवाले से जस्टिस मुनीब अख्तर साहब की जो आरा है, जो राय है, वो मुख्तलिफ थी। आपने कहा उनकी जो 182 की इंटरप्रिटेशन है वही मुख्तलिफ थी, तो उनका क्या नुक्ता नजर था? देखें, वो ये कहते हैं कि जो 182 जो है वो जज की अपॉइंटमेंट नहीं है, वो कहते हैं टू अटेंड द सिटिंग है। तो वो एज ए जज अपॉइंटमेंट उनकी नहीं होती है, और वो सीनियर जज हैं और रिटायर्ड हैं। अगर वो सिटिंग के लिए आते हैं तो उनको किसी और जूनियर जज के साथ बैठना पड़ेगा, और वो उनकी इंटरप्रिटेशन जो है इक्विवेलेंट टू हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट जज नहीं होती। वो सिटिंग अटेंड करने के लिए जो है वो आते हैं। तो इस लिहाज से वो कहते हैं कि मुनासिब नहीं है, मैं समझता हूँ। सही। और जब ये जेसीपी के सामने तजवीज़ रखी गई थी तो उस वक्त 4 जजेस थे, और आपने खुद बताया कि 2 तो पहले ही माजरत कर चुके थे, लेकिन उस वक्त ये लिखा था उसमें नोटिफिकेशन में कि 3 साल का टेन्योर होगा। तो आज 1 साल के टर्म पे क्यों इत्तेफाक हुआ है? वो इस वजह से कि भाई ये चीफ जस्टिस साहब का तो देखिए सारे जो डिस्कशन भी डिटेल में वो इसी पर होता रहा कि जो पेंडेंसी ऑफ केसेस कितनी है। अब आप देखें, टोटल पेंडेंसी ऑफ केसेस तो जो है वो कोई 28,000 से ज्यादा की है। क्रिमिनल केसेस भी 10,000 से ज्यादा हैं। तो अब ये इस पर उनको जो एडहॉक जज अपॉइंट किया जा रहा है वो इसके लिए कि किस तरह से खासकर उनकी जो एक्सपर्टीज है वो क्रिमिनल साइड के केसेस की है।
تو وہ ان کیسز کی کس حد تک جو ہے وہ ان کو ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں، اور یہ ڈیپینڈ کرتا ہے اس سچویشن کے اوپر، ان کیسز کے اوپر، ان کی آئندہ کی ان کیسز کے ڈیسیشنز کے اوپر. اور چیف جسٹس صاحب، قاضی صاحب جو ہیں، ان کا ٹینیور صرف ابھی تقریباً 3 مہینے رہ گیا ہے، تو پھر آنے والا چیف جسٹس جو ہے وہ ڈیسائیڈ کرے گا. تو اس لحاظ سے ان کا ٹینیور فی الحال 1 ایئر کیا گیا. صحیح، لیکن اگر ٹینیور 1 سال ہے تو آنے والے چیف جسٹس بھی ان کو ہٹا تو نہیں سکتے، کیونکہ آرٹیکل 182 تو یہ کہتا ہے کہ ایک دفعہ اپوائنٹ ہو جائیں گے تو ان کے بھی وہی اختیارات ہیں جو ایک سپریم کورٹ کے جج کے ہوتے ہیں. تو یعنی کہ ان کے ہٹانے کا طریقہ تو پھر سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے تحت ہی ہوگا، یا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جو نئے چیف جسٹس آئیں گے وہ ان کو ہٹا سکتے ہیں اگر چاہیں تو 3 مہینے کے اندر؟ چیف جسٹس نئے ہٹا نہیں سکتے، ان کو 1 سال کے بعد دوبارہ کنسیڈر کر سکتے ہو. ٹھیک ہے، اسی لیے 1 سال دیا ہوا ہے تاکہ پھر نئے چیف جسٹس جو ہیں یہ جو دیکھیں، یہ جو اپوائنٹمنٹ شہزاد صاحب ہے نا 182 کا، یہ ایز اے ریگولر اپوائنٹمنٹ جیسے 175A کے تحت اپوائنٹمنٹ ایز اے جج آف دی سپریم کورٹ نہیں ہے. بالکل صحیح ہے. یہ ہے ان کنسلٹیشن ود دی جوڈیشل کمیشن آف پاکستان ہے. یہ وہ پارلیمنٹری کمیٹی کے پاس بھی نہیں جائے گا. یہ تو صرف چیف جسٹس کنسلٹ کر کے کر سکتا ہے، اور کنسلٹیشن کا مطلب الجہاد ٹرسٹ کیس کا میننگ فل کنسلٹیشن کا ہے. تو اس سے زیادہ کوئی اور میننگ فل کنسلٹیشن تو نہیں ہو سکتی. لیکن اکھر صاحب کیا یہ بات بھی زیر بحث آئی، کیونکہ مختلف جو بار ایسوسیشنز ہیں انہوں نے یہ بھی نقطہ اٹھایا کہ اگر ایڈ ہاک ججز آتے ہیں تو ان کا جو ٹرم اور ٹینیور ہوتا ہے، کیونکہ وہ ایک طریقے سے حکومت ڈیسائیڈ کر رہی ہوتی ہے، اس کمیٹی میں، اس کاؤنسل میں حکومتی ممبران بھی ہوتے ہیں، تو پھر جو انڈیپینڈنس آف جوڈیشری ہے اس کی کمپرومائز ہونے کا خدشہ رہتا ہے. تو کیا اس بات کو بھی زیر بحث لایا گیا؟ جی نہیں، دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ بات زیر بحث لانے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا تھا کہ کوئی بندہ، کوئی بھی کمیشن کا ممبر اس طرح سے سوچ بھی نہیں سکتا، کیونکہ اس سے پہلے کتنی ایک لائن آف ججز ہے کہ جو ایڈ ہاک ججز پاکستان کی سپریم کورٹ کے رہے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو موجودہ، ایک تو ہر چیز شہزاد صاحب پولیٹیسائز ہو گئی ہے، اور ہر چیز کو پالیٹکس کی نظر سے چیزوں کو دیکھا جاتا ہے. یہ جو ایڈ ہاک اپوائنٹمنٹ ہے، اس کے لیے پاکستان بار کاؤنسل، پنجاب بار کاؤنسل، کے پی بار کاؤنسل، سپریم کورٹ بار کے بار ایسوسیشنوں کی طرف سے چیف جسٹس کو ایک عرصے سے کہا جا رہا تھا کہ آپ یہ جتنے بھی کیسز لگتے ہیں وہ پولیٹیکل کیسز لگتے ہیں، اور فل کورٹ اس میں بن جاتی ہے یا میکسیمم ججز اس کے اندر بیٹھ جاتے ہیں، تو لوگوں کے جو کیسز ہیں وہ ڈیسائیڈ نہیں ہو رہے ہیں. تو آپ اتنی پینڈنسی ہو گئی ہے، اور اس وجہ سے آپ ایڈ ہاک جج اپوائنٹ کریں. بیسیکلی تو یہ بار کاؤنسلز کی طرف سے ڈیمانڈ تھا، اور ان کے کہنے کے اوپر چیف جسٹس صاحب نے کیا. اب اس کے اوپر موجودہ 13 ججز کا جو کیس ہے، جو ڈیسیشن ہے، اس کے اندر تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا نا کہ یہ ان میں سے کوئی بیٹھے گا، کیونکہ وہ تو ریویو اس میں فائل ہوا، وہ وہی ججز ہوں گے جن ججز نے وہ کیس ڈیسائیڈ کیا ہے. سیکنڈلی یہ ہے کہ یہ تمام، میں اس وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ بھائی یہ پولیٹیسائز ہوتا ہے، کیا جا رہا ہے چیزوں کو، کیونکہ ڈیسائیڈ بھی بینچ بنانے کا وہ 3 ججز کی آپ کمیٹی. بالکل صحیح. مجھے اختر صاحب یہ بتائیے گا، کیونکہ آپ نے کہا 28,000 کیسز کی پینڈنسی ہے، 10,000 تو کرمنل کیسز ہیں، تو یہ جو ایڈ ہاک ججز ہوں گے 1 یا 2، وہ صرف کرمنل سائٹ کی کیسز ہی سن سکیں گے، یا کوئی آئینی معاملہ آئے گا، کوئی فل کورٹ ہوگا یا کوئی سیاسی کیس ہوگا تو اس میں بھی وہ بینچ کا حصہ بن سکیں گے؟ نہیں، میں نہیں سمجھتا کہ وہ اس کا حصہ بنیں گے، اور اگر کسی اور بینچ کانسٹیٹیوٹ کرنے کی ضرورت پڑتی ہے تو وہ بھی پھر 3 ججز ڈیسائیڈ کریں گے. 3 ججز ڈیسائیڈ کریں گے، لیکن کوئی آئینی قدغن نہیں ہے، یہ بن سکتے ہیں ان بینچز کا حصہ؟ ہاں نہیں، قدغن نہیں ہے. صحیح. اچھا یہ بتائیے گا اختر صاحب کہ یہ جو سارا معاملہ ہے، ہمارے ذرائع بتاتے ہیں کہ یہ تو بہت جلدی نمٹ گیا تھا، اور اس کے علاوہ بھی آج جو ہے کچھ موضوعات پہ بات ہوئی ہے اس جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کی میٹنگ میں. نہیں، کوئی اور ڈسکشن نہیں. میں آپ سے اس سے کلیئرلی اور میں اوپنلی بات کرتا ہوں، کوئی اور کسی ایشو پر ڈسکشن ہی نہیں ہوئی ہے، اسی کے اوپر ڈسکشن. میں بتا دیتا ہوں ذرائع کیا کہہ رہے ہیں. ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ ججز نے، جو لا منسٹر تھے اعظم نذیر طارق صاحب، ان سے یہ پوچھا کہ کل خواجہ آصف صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دیا ہے کہ کانسٹیٹیوشنل بریک ڈاؤن کی طرف معاملات جا سکتے ہیں، تو ان سے یہ پوچھا گیا ہے کہ کیوں ان کو یہ محسوس ہوتا ہے حکومت کو کہ معاملات اس طرف جا سکتے ہیں. اس معاملے پر بھی بحث ہوئی ہے آج. نہیں، بالکل اس کے اوپر کوئی بات نہیں ہوئی ہے. میں بالکل آپ کو کمٹمنٹ کے ساتھ واضح طور پر کہہ رہا ہوں، آپ کسی طرح سے بھی اس کو ویریفائی کر سکتے ہیں. خواجہ آصف والی کوئی بات نہیں ہوئی. ہاں ایک چیز وہ ہے کہ کچھ لیٹرز کوئی جو ہے، جو پی ٹی آئی کے پالیٹیشنز اور پارلیمنٹیرینز نے کچھ لیٹر لکھے تھے چیف جسٹس صاحب کو، اور وہ لیٹر مناسب نہیں تھے، لیکن وہ چیف جسٹس صاحب نے بتایا تو ممبرز نے کہا کہ اس کو اگنور کر دیں، یہ فردر پولیٹیسائزیشن ہوگی، اس وجہ سے اس کو ہم دیکھتے ہی نہیں ہیں. اور وہ کن لیٹرز کا ذکر کیا تھا چیف جسٹس پاکستان نے؟
نہیں، یہ مطلب ہے کہ وہ عمر ایوب صاحب نے اور شبلی فراز نے اور ان کے اور نے انہوں نے چیف جسٹس کو خط لکھے تھے. اب وہ کمیشن نے کہا کہ یہ پولیٹیکل طور پر پولیٹیسائز چیزوں کو کیا جاتا ہے، اس کو ہم غور کرنے کے لیے تیار نہیں ہے اور نہ اس کے بارے میں مطلب یہ فورم نہیں تھا جہاں پہ یہ ڈسکس ہو سکے. میں اس طرح سے آپ دی ریکارڈ اس کو کہہ سکتے ہیں یا آپ ریکارڈ بھی کہہ سکتے ہیں، چونکہ آپ نے کہا کہ اور ڈسکشن تو ڈسکشن اس کے اوپر کوئی نہیں ہوئی. وہ 2 منٹ کی بات ہوئی کہ وی ڈونٹ کنسیڈر دیز لیٹرز اینڈ اٹ از ریکوائرڈ ٹو ریپلائی. ٹھیک ہے.